پہلا کام جب آپ کو چاند نظر آئے آپ نے دعا پڑھنی، آپ نے کیا کرنا، دعا کیا ہے؟ اللهم اهله علينا بالامن والايمان والسلامه والاسلام ربي وربك الله. دوسری روایت کے الفاظ یہ ہیں، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں والتوفيق لما تحبه وترضاه ربي وربك. تیسری روایت میں الفاظ یہ ہیں، آپ ان الفاظ کا اضافہ بھی کر سکتے ہیں غیر مضلین ولا ضالین. پسند کریں گے میں اس کا ترجمہ کر دوں؟ بولے نہیں ہیں. میں آپ کو دبا نہ دوں، آپ تھکے ہوئے ہیں. اگر کیا چاہے اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان. اللہ اس چاند کو تو نے نکالا ہے، یہ پورا مہینہ امن و امان کا پیغام لے کے یہ چاند آیا. سلامتی والاسلام، اللہ اسلام کی بلندی اور سلامتی کا پیغام یہ بنے. والتوفیق لما تحب وترضا، اور پورا مہینہ ہمیں اس بات کی توفیق دینا جس سے تو راضی ہو جائے. غیر ضالین ولا مضلین، اللہ نہ ہم کسی کو گمراہ کرے اس پورے مہینے میں، نہ کوئی ہمیں گمراہ کر سکے. ربی و ربک اللہ، الہ العالمین تو نے یہ نعمت جو دی ہے، اے چاند تیرا رب اور میرا رب ایک اللہ ہے.